आदाब, मैं हूं पारोश और आप देख रहे हैं हम सब विद वजाहत मसूद। अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। सर, आज का एक बहुत अहम सवाल वो ये कि क्या सियासतदान जो है वो फौज को खुद दावत देते हैं या फिर फौज इक़्तिदार पर कब्जा करने के लिए खुद राहें हमवार करती है? बहुत उम्दा सवाल और बहुत अच्छा मौजू हमारे आज के इस मुल्क के तारीखी कॉन्टेक्स्ट में, तनाजुर में, जबकि हम एक नए दौर की दहलीज पे खड़े हैं। जी। अक्टूबर 2011 में जो सड़क होती है ना, एक पगडंडी होती है, असल रास्ता तो सड़क होता है ना, पगडंडी जो है वो इन्हिराफ होता है। जी। तो हमने जो एक तारीखी डिविएशन की थी, जिसे प्रोजेक्ट इमरान कहा जाता है, तो वो अपने अंजाम को पहुंचा। जी। और हमें नहीं मालूम कि इससे आगे कोहे निदा पे जो बशारत आवारा है, फैज साहब के लफ्ज़ों में, वो तमहीद मुसर्रत है कि तूले शब गम है। तो क्योंकि इस मुल्क के लोग जो है वो अभी बाख्तियार नहीं है। जी। हमारी जमहूरियत जो है वो गैर मुस्तहक्कुम है। इसमें गड़े हैं, धचके हैं, साजिशें हैं, जुराइम हैं, और इस मुल्क के लोग जो है वो उसका हकीकी विक्टिम हैं। उनका मियार ज़िंदगी मजरू हुआ है, उनका तख्लीकी इम्कान मजरू हुआ है, उनकी ज़हनी सलाहियतें गैर ज़रूरी बातों में सर्फ हुई हैं। तो देखिए, ये जो किस्सा है ना कि फौज मुदाखलत करती है या सियासतदान जो है उन्हें बुलाते हैं, पहले तो इसमें ये देख लेना चाहिए कि इसमें जुर्म और इयानते जुर्म का पहलू पाया जा रहा है, यानी क्राइम एंड अबेटर। जी। एक जुर्म कर रहा है और एक उसको मदद दे रहा है। तो फैसिलिटेटर ऑफ द क्राइम बड़ा मुजरिम है या क्राइम करने वाला? ठीक है। हमारी सियासतदानों का ब्रीफ होल्ड मैं नहीं करता, और अगरचे करना चाहिए उसूली तौर पे। जी। क्यों नहीं करता? इसलिए कि कमजोरियां तो हैं और हमारे सियासी अमल के जेनेसिस में है। ये मुल्क with one exception of Muhammad Ali Jinnah, who was a freedom fighter way back in 1905, 1906. He was a companion of Gokhale ji, Noroji, Annie Besant. तो उनकी एक एक्सेप्शन के साथ मोस्टली आज जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं, इसकी जो सियासी क़यादत है जी, उसका जो ओरिजिन्स हैं, उसकी जड़ें जो हैं, वो 1945 और 46 की ब्रिटिश जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, ये कोलैबोरेटर थे गैर मुल्की हुक्मरानों के साथ जी। और ये उन्हीं की इशारे पे ये पाकिस्तान में तशरीफ ले आए या पाकिस्तान की जो भी मुतालबा था उसमें शरीक हुए। जी। तो पाकिस्तान का सियासी शऊर with some honorable exceptions जी कमजोर रहा है। ठीक है। बिल्कुल। जब सियासतदान की अपनी जड़ें सियासी अमल में ना हो, जमहूरी असूलों पे उसका यकीन नहीं जी, तो ज़ाहिर है वो शॉर्टकट ढूंढता है। और ये सिर्फ हमारे साथ तो नहीं हुआ कि कुछ इंडिया या इस तरह के एक दो और मिसालें छोड़ के जो फार्मर कॉलोनीज थी वहाँ पे कमोबेश हर जगह पे क्योंकि उन्होंने सीखा ही कोलैबोरेट करके जी चलना है। ये बात कहने के बाद मैं अर्ज कर रहा हूँ जी कि अगर मैं आपको किसी जुर्म पे उकसाऊं जी और आप वो जुर्म करें, ठीक है, तो क्या आपके पास ये डिफेंस काफी है कि मैंने आपको उकसाया था? नहीं। वन। दूसरी बात, वी आर स्टूडेंट्स ऑफ हिस्ट्री। भले मेरे जैसा जरा कमजोर फहम वाला तालिब इल्म सही, लेकिन तालिब इल्म तो है ना जी। तो डे वन से हमारे हिस्से में
برٹش انڈیا کی آرمی کا 1/3 آیا تھا جی. کیچمنٹ ایریاز بنائے تھے نا انہوں نے جی. اور ہمارے حصے میں برٹش انڈیا کے جو مالی وسائل تھے جی. ان کا 20% آیا تھا. اور جیسے میں نے کہا کہ سیاسی شعور کمزور تھا اور جو برٹش انڈین آرمی تھی جس کی تربیت تھی اس اصول پہ ہوئی تھی کہ نیٹو لوگوں کو یہاں کے رہنے والوں کو کمزور غیر منظم ان آرگنائزڈ کراؤڈ ملٹیٹیوڈ سمجھنا ہے وہ تھا. اور میری رائے میں 2 واقعات بہت ابتدائی میں ہو گئے. میں کشمیر کے کوسچن پہ اپنی رائے عام طور سے نہیں دیتا. I have seen that جی. اور اس لیے نہیں دیتا کہ میری رائے پاکستان کے قابل محبت شہریوں کی اکثریت کے خلاف ہے. پاکستان کی پالیسی کے خلاف ہے. میری جنون رائے ہے, میں اس پہ کیا کر سکتا ہوں جی. غلط میں ہو سکتا ہوں, غلطی کا امکان ہر رائے میں ہوتا ہے, بالکل اصرار نہیں. لیکن مجھے معلوم ہے کہ اس کے بیان سے کہ بیان غم سے ہوگا سوزے نہاں نمایاں والا قصہ ہے, تو میں کرتا ہی نہیں اس پہ بات. لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ جنرل گریسی نے جی اکتوبر 1947 میں قائد اعظم محمد علی جناح کے حکم کی خلاف ورزی کی جی. یہ بات واضح ہے کہ شیر علی خان پٹودی جیسے جو ملٹری تھے آفیسرز وہ بس pretty junior at that time, he was a brigadier. جی. تو اس نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ میں نے گریسی صاحب سے کہا جو کمانڈر ان چیف بھی تھے لیکن چونکہ وہ رامپور کی نواب فیملی سے تھا, شیر علی خان پٹودی سے ذاتی تعلقات بھی تھے. Why don't you tell these politicians how to behave with men in uniform? Oh? These politicians, that means including Muhammad Ali Jinnah and people like لیاقت علی خان. اور بریگیڈیئر بتا رہا ہے. ایک تو یہ واقعہ جو گریسی صاحب نے ڈس اوبیڈینس کی جناح صاحب کی, بھلے وہ ٹھیک تھی یا غلط وہ ایک الگ معاملہ ہے, لیکن ڈس اوبیڈینس از ڈس اوبیڈینس. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ایک دوسرے جو ہمارے آرمی کے پہلے لوکل یعنی پاکستانی اوریجن کے آرمی چیف ڈیزگنیٹ تھے میجر جنرل افتخار, ان کا جہاز بڑے مسٹیریس حالات میں تباہ ہوا کراچی کے پاس. He was actually leaving for England. He was army chief designate. جی. اس کے بعد اسکندر مرزا جو کہ ایگزیکٹو میں آئے تھے ملٹری کی طرف سے, سول انتظامیہ میں آئے تھے جی. ان کا اور ایوب خان کا نیکسس ویل نون ہے, بھلے وہ 1951 کی بغاوت کہیے یا بغاوت کا مقدمہ کہیے, وہ کہتے ہیں انہوں نے سازش کی تھی, ہم کہتے ہیں انہوں نے سازش کی تھی. ایک بات ہوئی ہی نہیں جی. تو اس کو سازش کہا گیا, وہ پریکٹس تھی. اور اگر ہم 1951 میں لیاقت علی خان کی اسیسینیشن سے لے کے 1958 تک کے معاملات دیکھیں تو پاکستان کو 2 لوگ چلا رہے تھے, اسکندر مرزا اور ایوب خان. اور جو ایوب خان نے فرد جرم سیاستدانوں پہ عائد کی کہ جی وہ تو ہم سے آ کے کہتے تھے کہ جی آپ ملک کو آپ ہی سنبھال سکتے ہیں. ارے بھائی چھاونی جو ہے وہ شہر کو کیسے سنبھال سکتی ہے؟ چھاونی کا ایک اپنا مقام ہے. یہاں پر آئی ایم ویری سوری ٹو انٹرپٹ یو ان دس. کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ دونوں کا برابر کا حصہ ہوتا ہے, رول ہوتا ہے اس کولابوریشن میں, یا پھر پاکستان میں اوپر نیچے ہے پرسنٹیج؟ آپ سیاستدانوں اور فوج کی بات کر رہے ہیں. نہیں, اس میں سیاستدان جو اس قسم کی بات کرتے ہیں وہ نچلے درجے کے سیاستدان ہوتے ہیں. پاکستان نے one is proud to say that جی. we have produced leaders of the first water, utmost integrity. What would you say about Hussain Shahid Suhrawardi? What would you say about Abdul Ghaffar Khan? What would you say about those جو پھانسیوں پہ جھول گئے, جنہیں کوڑے مارے گئے, جن کی زندگیاں برباد ہوئیں, جن کے کاروبار تباہ ہوئے, جن کی عمریں جیلوں میں صرف ہیں؟ What would you say about بے نظیر بھٹو? What would you say about کیا سوائے قتل کرنے کے کون سا ظلم ہے جو نواز شریف پہ نہیں ہوا؟
تو ایسی بات نہیں ہے، یہ تیسرے چوتھے درجے کے سیاستدانوں سے یہ باتیں ایکسپیکٹ کی جا سکتی ہیں، کہلوائی جاتی ہیں، اور پھر ہم نے اس کے بعد یہ 3-4 باتیں چلی نا ہمارے ملک میں، نسل در نسل، جی، کہ صرف فوج ہی ملک کو بچا سکتی ہے. ارے بھائی نہیں، فوج کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ نے ملک کا تحفظ کرنا ہے اگریشن کے خلاف. بالکل، ملک کو بچانا، مستحکم کرنا، اسٹیبلائز کرنا اور ترقی دینا. This is the job of the representatives of the people. جی ٹھیک ہے. تو ہم نے تو بھائی اس کے بعد جو مٹھائیاں بانٹنے والے ان کا ہیئر کٹ بھی دیکھ رکھا ہے. ہم جانتے ہیں کہ یہ کیسے یہ نیریٹو بلڈ کیا جاتا ہے کہ فوج کو مجبوراً آنا پڑا. سبحان اللہ. جرم اور پھر یہ کہنا کہ اس میں مجبوری تھی، نہیں. پاکستان کے لوگ اتنے گئے گزرے نہیں. پاکستان کے لوگ اور ان کے نمائندے اس ملک کو چلا سکتے ہیں، بالکل چلا سکتے ہیں. سر کل جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب نے کہا کہ ڈھاکہ کی جو شکست تھی وہ فوجی نہیں، وہ سیاسی تھی. اس کی کیا حقیقت ہے؟ مشرقی پاکستان طبقہ اور آج کا بنگلہ دیش یہ ایک فیڈریشن تھی. جو پاکستان تھا، ہم نے فیڈریشن کے ہر اصول کو روندا. We trampled upon every known principle of a federation. ہم نے مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان دونوں حصوں کے عوام کو ان کے جمہوری حقوق سے، حق کے حکمرانی سے محروم کیا، کیونکہ وہ طاقت کے مراکز سے بہت دور بیٹھے تھے، 1000 کلومیٹر کے فاصلے پہ. وہاں کی زبان کو یہاں نہیں جانتا تھا، یہاں کی کوئی زبان وہاں نہیں بولی جاتی تھی. تو یہ بڑا ڈیلیکیٹ بزنس تھا. معاف کیجیے گا، شکست 1971 کی واقعتاً میں اس کو فوجی لحاظ سے بہت بڑی شکست نہیں سمجھتا. ایسی فوج نے کیا لڑنا جس کی ایئر فورس ہی جو ہے وہ پہلے 3 گھنٹے میں ختم ہو جائے. ہو گئی نا جی. جب جنگ شروع ہوئی ایسٹ پاکستان میں، جس کے پاس کوئی سپلائی لائن ہی نہیں ہے جی، ٹھیک ہے. جن بیچاروں کا جو ہے وہ جہاں پہ عسکری قیادت کے پاس جو ہے وہ نفری جو ہے وہ برابر کی نہیں ہے، اسلحہ برابر کا نہیں ہے. ہوئی شکست فوجی ہی، لیکن اس کے پس پردہ سیاسی بندوبست کی ناکامی تھی. اگر جب یہ کہا جاتا تو پھر میں پوچھتا ہوں کہ صاحب راؤ فرمان علی 13 برس سے ایسٹ پاکستان میں کیا کر رہے تھے؟ سیاست کر رہے تھے. یہ سیاسی ناکامی تھی. ہمارے بنگالی بہن بھائیوں کا یہ فیصلہ کرنا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ نہیں رہنا، یہ سیاسی ناکامی تھی. لیکن سوال یہ ہے کہ سیاست کر کون رہا تھا؟ 1 یونٹ کا آئیڈیا کس نے بنا دیا تھا؟ کس نے کہا تھا کہ پیرٹی کا اصول بنایا جائے؟ 56% آبادی تھی ہمارے بنگالی بہن بھائیوں کی، اس کو جو ہے وہ 50% کیا. کدھر گیا وہ ان کی 6% کی اکثریت؟ ٹھیک ہے جی. تو یس، اٹ واز a failure of the political dispensation. جی. But who was running politics? It was men in uniform. Right? Sequence پہ چلتا ہے. آدھا سچ بولا ہے جنرل صاحب نے جی، جنرل قمر جاوید باجوہ نے آدھا سچ بولا ہے. ناکامی یقیناً سیاسی بندوبست کی تھی، لیکن سوال یہ سیاست کر کون رہا تھا؟ ٹھیک ہے. سہروردی تو 6 سال جو ہے وہ جیل میں رکھا گیا ٹرمپڈ اپ چارجز پہ. بنگال کے لوگوں کو جو ہے وہ ہم ان کے معاشی حقوق نہیں دیتے تھے. ہم ان کی جوٹ اور ان کے چاول کو جو ہے ہم نے ان کو کالونی بنا کے رکھا. کالونی بنا کے بھی کبھی اپنے عوام کو، اپنے ہم وطنوں کو کالونی بنائے اور پھر ہم سے ان سے یہ توقع کریں کہ وہ خوشی خوشی اپنی رضا کے ساتھ ہمارے ساتھ. لہٰذا یہ آدھا سچ ہے. یس، آئی آلسو اگری کہ ملٹری کی جو سچویشن تھی وہ تو ویسے ہی ہوپلیس تھی جی ایسٹ پاکستان میں، یہ تو میں تسلیم کرتا ہوں جی. لیکن سوال یہ ہے کہ اس ملٹری سچویشن کو سمجھنا کس کا کام تھا؟ بالکل. اگلی فوجی مداخلت جو ہے وہ نہیں ہوگی، اس کی کیا گارنٹی ہے؟ کیونکہ وی سی کے پاکستانی فوج کے جو سٹیکس ہیں، جو انوالومنٹ ہے وہ ہر چیز میں ہے. انڈسٹری ہو، انٹرٹینمنٹ ہو، بزنس ہو، کنسٹرکشن ہو، کچھ بھی ہو، دے آر ایوری ویئر. تو واٹس دی گارنٹی؟ گڈ کوشچن پاروش جی. دیکھیے، یہ صرف پاکستان کے ساتھ ہی نہیں ہوتا. جہاں بھی اتھارٹیرین اسٹیٹ ہوگی جی، وہ اسٹیٹ جسے عوام کی رائے کی بجائے
एग्जीक्यूटिव फिएट, जिसका हमारा पुरानी उर्दू में हम तर्जुमा करते हैं फरमाने शाही से चलाया जाएगा जी। तो वहाँ मुफादात सिमटते सिमटते एक छोटे से ग्रोह के हाथों में आ जाएंगे और उनकी ये ख्वाहिश होगी कि वो ज़िंदगी के हर शोबे को कंट्रोल करें। तो हमारे मुल्क में एकेडेमिया यानी हमारा जो लोग हमें पढ़ाते हैं, इसातिज़ा, सहाफ़त, बिजनेस, above everything else, at the end of the day, it's all economy. It's all about economy, जी। It's your wishes, of course I agree. मेरी टूटी फूटी अंग्रेजी से ज्यादा चुस्त है। बीच में जो है वो भाई 30-35 बरस का वक्फा भी तो पड़ता है ना। अच्छा, ओके, नहीं, आपने बहुत सही बात कही है। जी हाँ, अगर जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो फरमाया है तो एहतराम करेंगे, बिल्कुल। ह्यूमन डिग्निटी इज अबव एवरीथिंग। बड़े से बड़े इख्तिलाफ के होते हुए भी एहतराम में कमी नहीं होनी चाहिए दूसरे इंसान की। यही तो मसला है। डेमोक्रेसी इज अबाउट ह्यूमन इंटेग्रिटी, बिल्कुल, एंड डिग्निटी, जी, एहतराम। तो वो तो होगा, लेकिन उसके लिए सिर्फ सियासी अमल से मुदाखलत खत्म करना काफ़ी नहीं है। ये जो इस कौम की जो डायरेक्शन है, इल्म में, मईशत में, तख्लीकी अमल में, लोगों की बिला इम्तियाज़ के उनका जेंडर क्या है, वो औरत हैं या मर्द हैं या कोई तीसरा उनका जेंडर है, उनका अकीदा क्या है, उनका मज़हब क्या है, इक्वल सिटीजनशिप का प्रिंसिपल अपना के तमाम शहरी हकूक, रुतबे और एहतराम में बराबर है जी। ठीक है, उसके साथ जो है वो हम आगे बढ़ सकते हैं। इसकी गारंटी मैं इसलिए नहीं दे सकता कि सियासी अमल में और जिसको आपने मुदाखलत कहा है वो एक जुर्म है, तो जुर्म की पेशबीनी नहीं की जा सकती, हादसे की, जुर्म की और साजिश की पेशबीनी नहीं की जा सकती। लेट्स होप दैट आवर पॉलिटिकल लीडरशिप, दैट आवर पीपल, दे अराइव एट अ पॉइंट वेयर दे आर एबल टू रेजिस्ट। दिस इज टाइम कि हम जो है लेट वी गिव सेनिटी ए चांस। वो जो गोया, फ्रांसिस्को गोया था ना, 18th century 19th century स्पेनिश पेंटर है, उसकी एक पेंटिंग का टाइटल है Where reason sleeps, monsters are born. तो गिव रीजन ए चांस, गिव रीजन ए चांस। इसमें से जब हम रीजन को चांस देंगे तो सबका मुश्तरका फायदा है, और जब हम इंसेनिटी और इमेच्योरिटी की तरह बिहेव करेंगे तो उसमें चंद एक का फायदा तो शायद हो जाए, लेकिन कौम का नुकसान है। बिल्कुल। कहा जाता है कि जो इंडियन आर्मी है वो ह्यूमन राइट्स को ज्यादा वॉयलेट करती है, लेकिन उनकी जो सिविलियन पॉपुलेशन है वो उन्हें कंडेम नहीं करती या इस मामले में बात नहीं करती। क्या इसकी वजह ये है कि जो इंडियन आर्मी है वो उनके मामलात में इंटरफेयर नहीं करती, तो वाइस वर्सा? ये एक ओपिनियन है। जहां भी आर्मी होती है ना जी, जहां उसको फ्री हैंड मिलता है, भले जंग हो हजारों बरसों से, या जहां इंसर्जेंसी की कैफियत होती है, इसीलिए तो हम पीस की बात करते हैं। जहां बंदूक होती है वहां रेप भी होता है, वहां टॉर्चर भी होता है, वहां मिसिंग्स भी होते हैं, वहां मर्डर भी होते हैं। तो खुदा ना करता किसी कौम को ये बनता है। ये एक राय है, यहाँ बैठे हुए हम कह रहे होंगे कि इंडिया में ज्यादा होती है, इंडिया वाले हमारे यहाँ ज्यादा होती है, ये एक राय है। लेकिन होना तो ये चाहिए कि दुनिया के कहीं पे भी जो पुरअमन अनआर्म्ड सिविलियंस हैं उन पे फौज को दखल या अख्तियार की नौबत नहीं आए, क्योंकि सिविलियन का ताल्लुक शहर से है जी, और हम जंगल से शहर तक पहुंचे हैं। बीच में एक पड़ाव पड़ता है जिसे कैंप कहते हैं, वही कैंप गैरिजन है। तो गैरिजन से सिविलाइजेशन की तवक्को नहीं कीजिए, भले वो फौज रूस की हो या जर्मनी की, अमेरिकन हो या सऊदी अरेबिया की, पाकिस्तान की हो या इंडिया की। ऐसा ये कोई आइडियल सिचुएशन नहीं है। इसमें ह्यूमन राइट्स वायलेशंस होती हैं इनएविटेबली, लेकिन सवाल ये है कि वो कौन सी कौम है जिसका शऊर इंसानी हकूक़ के बारे में इतना बेदार हो कि वो उस पर एहतजाज करे। और ये एहतजाज जो है
یہ جب پاکستان میں کسی کو کرنا ہو تو وہ آسمان جہانگیر کرتی ہے، جب انڈیا میں کرنا ہو تو اروندھتی رائے کرتی ہے، اور ان کے پاس ساتھ بہت سے بہترین لوگ ہوتے ہیں. مجھے میں نام بول سکتا ہوں، تپن بوس کا نام بولوں گا، جج صاحب کا نام بولوں گا. یہ لوگ ہوتے ہیں ہر ملک میں، لیکن ہیومن رائٹس وائلیشنز کے لیے معاشرے کو مجموعی طور پہ سینسٹیو ہونا چاہیے. جی آج کے ایپیسوڈ سے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں.